अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वर्ल्ड वाइड इन्फॉर्मेशन में आप सबको वेलकम। मैं हूं जमाल अब्बासी और आज इस टॉपिक पर बात करूंगा वो है लुज़ान एग्रीमेंट, जो कि 1923 पे साइन किया गया था और इसकी मुद्दत 100 साल थी, जो कि 2023 में ख़त्म हो जाएगी। और इस लेक्चर में हम यही स्टडी करेंगे कि टर्की 2023 के बाद कैसा होगा। अक्सर तैयब उर्दगान अपनी बात में कहते हैं कि टर्की 2023 के बाद पहले जैसा टर्की नहीं रहेगा। तो 2023 में ऐसी क्या बात है, डिटेल से आज के लेक्चर में जानेंगे। इस टॉपिक को जिन चीज़ों में मैंने डिवाइड किया है वो है टर्की आफ्टर 2023, देन लॉज़ेन एग्रीमेंट क्या था, बॉस्फोरस स्ट्रेट की इम्पोर्टेंस क्या है, वाई यूरोप फील फियर फ्रॉम द टर्की, यूरोप को क्यों एक खतरा है टर्की से 2023 के बाद। इन सब चीज़ों को आज के लेक्चर में जानेंगे। चलते हैं टॉपिक की तरफ। बैकग्राउंड के तौर पे बताता चलूं, 1299 से लेके 1923 तक जो टर्की था वो इस्लामी खिलाफत का मरकज था, मींस ऑटोमन एम्पायर के अंडर था। अब ये ऑटोमन एम्पायर इतना बड़ा था कि ये 3 बराज़म में फैला हुआ था। जब वर्ल्ड वॉर 1 ख़त्म हुई, जो कि अलाइज और सेंट्रल पावर के दरमियान में थी। अब अलाइज वो थे जो वर्ल्ड वॉर 1 जीते थे और सेंट्रल पावर्स वो थी जो वर्ल्ड वॉर 1 हारी थी। मतलब कि ऑस्ट्रिया, टर्की और जर्मनी ये हारी हुई पावर्स में से आ रहे थे। जब भी कोई पार्टी जीतती है तो वो दूसरे पे कुछ सैंक्शन इम्पोज करती है, कुछ सज़ा के तौर पे। तो इसी तरह अलाइज ने कुछ कंडीशंस रखी सेंट्रल पावर पे इन द फॉर्म ऑफ एग्रीमेंट कि आप हारे हैं तो आपने इन बातों पर अमल करना है। अब वो जो बातें थी, वो जो एग्रीमेंट था, वो साइन करने वाला कौन था? मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क। अब ये जो बंदा था ये इस्लाम के ख़िलाफ़ था। इसने हर वो काम किया जो दीन इस्लाम के ख़िलाफ़ था और इसी बंदे ने टर्की को एक सेकुलर रियासत करार दे दिया गया। सेकुलर स्टेट उस स्टेट को कहा जाता है जिसमें जो इस्लाम से रिलेटेड बात है ऐसा नहीं होगा, हर कुछ उसके ऑपोजिट। हिजाब बैन कर दिया था, बुर्का बैन कर दिया था, बहुत ज़्यादा फहाशी फैला दी गई थी। दूसरी बात ये थी कि ये जो एग्रीमेंट था फ्रेंच ज़बान में था, टर्की ज़बान में नहीं था। फ्रेंच ज़बान किसकी थी? जो पावर्स जो अलाइज पावर थे, जीती हुई पावर्स थे। अब मैप में देखा जाए कि 1923 का ये मैप है ऑटोमन एम्पायर का। ये इतना बड़ा था कि 3 बराज़म इसमें आते हैं और इन 3 बराज़म के अंदर जो मुल्क थे जैसे कि शाम, उर्दन, फ़लस्तीन, ईरान, इराक, बुल्गारिया, ओमान, मिस्र, इजिप्ट, ये सारे जो ममालिक थे वो इसके अंदर आते थे। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये इतना बड़ा मुल्क था, बराज़म था। अब ऐसा क्या हुआ कि ये बिल्कुल टूट के अलग अलग मुल्क बन गए? वो था लॉज़ेन एग्रीमेंट, जो कि साइन करने वाला कौन था? मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क। अब इस एग्रीमेंट में ऐसा क्या था कि जो टर्की था वो इतना पाबंद हो गया, बिल्कुल कमज़ोर हो गया और 2023 के बाद वो वापस इतना ताकतवर हो जाएगा। वो कंडीशंस क्या थी? उन सब चीज़ों को हम डिस्कस करते हैं वन बाय वन। ये बताता चलूँ कि इसको लॉज़ेन एग्रीमेंट क्यों कहा जाता है। लॉज़ेन ये स्विस का एरिया है और स्विस के एरिए पैलेस डी रोमन, इसके अंदर एक एग्रीमेंट साइन किया गया था, इस वजह से कहा जाता है लॉज़ेन एग्रीमेंट। अब इस एग्रीमेंट के तहत जो पहली कंडीशंस थी वो थी एंड ऑफ ऑटोमन एम्पायर। 1923 के अंदर ऑटोमन एम्पायर का खात्मा कर दिया गया था, बिल्कुल रूट से ही, जड़ से ही इनका खात्मा कर दिया था। जो भी इनकी फैमिली के लोग थे खिलाफत उस्मानिया के, उनको लापता कर दिया गया था, गायब कर दिया गया था और जितनी भी इनकी जायदाद थी ऑटोमन एम्पायर की वो जब्त कर ली गई थी। एक दूसरी बात ये कि जो ऑटोमन एम्पायर था 3 बराज़म में फैला हुआ था उसको तोड़ा गया। जब वो ख़त्म हुआ तो वो टूट गया और वो टूटने के बाद 40 न्यू मुल्क वजूद में आए, 40 न्यू ममालिक वजूद में आए, जिनका जिक्र मैंने पीछे किया था। इसके बाद दूसरी जो बात थी वो टर्की को सेकुलर रियासत करार दे दिया गया था। पहले जो टर्की था वो इस्लाम का था, जैसे कि आप इर्तगरल गाजी ड्रामा देख रहे हैं, उसमें आपको बताया हुआ है कि कितना इस्लाम के वो लोग थे, कितना पक्का उनका ईमान था। लेकिन जब टर्की को सेकुलर रियासत करार दिया गया, इसमें इस्लाम पर बैन कर दिया गया। मतलब कि आप हिजाब, बुर्का
یہ چیز نہیں کر سکتے، ایون کہ آپ کھلے عام اذان بھی نہیں دے سکتے، اتنا زیادہ سیکولر قرار دے دیا گیا تھا۔ کیا کس نے تھا؟ مصطفیٰ کمال اتاتürk نے، جو کہ دین اسلام کے خلاف تھا۔ ابھی اگر آپ دیکھیں تو طیب اردگان وہی کوشش کر رہا ہے کہ ترکی کو پرانا آٹومن امپائر بنایا جائے، وہ واپس سیکولر سے شفٹ کر رہا ہے اس کو ریلیجن پہ، اسلام پہ۔ اکثر وہ اپنی نیوز میں یہ لفظ بولتا بھی ہے کہ ٹرکی اب آٹومن امپائر بنے گا، تو وہ آپ اس کی بہت سی باتیں دیکھ بھی لیں کہ ٹرکی آٹومن امپائر ایکسپینڈ ہو رہا تھا، اور ٹرکی کی بھی ابھی کوشش یہی ہے کہ وہ اپنی ٹیریٹری کو ایکسپینڈ کرے، پھیلائے، اور اس کی بہت سی ایگزامپلز بھی ہیں جو میں نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کروں گا۔ تیسری بات یہ تھی کہ جو ڈرلنگ تھی، پیٹرولیم کی ڈرلنگ، اس کو بین کر دیا گیا تھا۔ اب آپ دیکھیں کہ ایک ملک جس کے اندر پیٹرول جو ہے اور معدنیات جو ہیں، باقی منرل ریسورسز جو ہیں وہ وافر مقدار میں موجود ہیں، لیکن اس کو بین کر دیا جائے کہ آپ ان ریسورسز کو استعمال نہیں کر سکتے، آپ ہمیشہ دوسروں سے ہی امپورٹ کروائیں گے، تو ان کی اکانومی کہاں پر جائے گی؟ مطلب کہ یہ دوسرے ممالک پہ ڈیپینڈ ہو کے رہ گئے تھے، اپنی ڈرلنگ نہیں کر سکتے تھے، اپنے ریسورسز استعمال نہیں کر سکتے تھے، یہ اس ایگریمنٹ کے اندر موجود تھا۔ اب جو چوتھی بات تھی وہ تھی کہ جو بوسفورس اسٹریٹ ہے وہ ورلڈ پراپرٹی ڈکلیئر کر دیا تھا۔ بوسفورس پورٹ اسٹریٹ کہا جاتا ہے کہ جو دو آپس میں سی ہوتے ہیں ان کو ملاتا ہے، تو اس کو کہتے ہیں اسٹریٹ یا چوک۔ اب یہ اکنامک پرسپیکٹو کے لحاظ سے بہت امپورٹنٹ تھا، ایک ملک کے لیے اس کی بندرگاہ کتنی امپورٹنٹ ہے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کے اندر گوادر پورٹ کتنی امپورٹنٹ ہے۔ اب اس کی امپورٹنس ایسے ہی ہے جیسے سوئس کینال امپورٹنٹ ہے۔ کیوں؟ کیونکہ سوئس کینال جو ہے وہ مشرق ایسٹ سے ویسٹ تک جو ڈسٹینس ہے اس کو بہت کم عرصے میں، اگر آپ نے ایسٹ سے ویسٹ جانا ہے تو یہ سوئس کینال آپ کو ملائے گی بہت ہی کم وقت کے اندر۔ اب جو بوسفورس اسٹریٹ ہے اس کی امپورٹنس یہ ہے کہ یہ دو کانٹیننٹ کو آپس میں ملاتی ہے، ایشیا اور یورپ کو، بہت ہی کم وقت میں، مطلب کہ بلیک سی اور میڈیٹرینین سی کو آپس میں ملاتی ہے۔ اگر یہاں پہ ہمارے پاس ہے بلیک سی اور یہاں پہ ہمارے پاس ہے میڈیٹرینین سی، تو یہاں پہ یہ اسٹریٹ ہے، تو یورپ نے اگر ٹریڈ کرنی ہے، یہاں پہ پورا یورپ ہے، تو یورپ کہاں سے آئے گا؟ یہاں سے آئے گا، اس راستے سے۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ پوائنٹ کتنا امپورٹنٹ ہے۔ اب جیسے کہ میں نے بتایا کہ جو معاہدہ تھا یہ 100 سال کا تھا، 1923 سے لے کے 100 سال بنتے ہیں 2023 تک۔ اب 2023 میں یہ معاہدہ ختم ہو جائے گا، تو 2023 کے بعد ٹرکی کو جو ابھی باندھا ہوا ہے وہ آزاد ہو جائے گا، ایک پنجرے سے نکل جائے گا۔ اب ٹرکی کیا کرے گا؟ سب سے پہلے اپنی ڈرلنگ استعمال کرے گا، اپنے ملک کے اندر ڈرلنگ کرے گا۔ جو پیٹرول ہے وہ لوگوں سے جو ابھی امپورٹ کرواتا ہے، یہ اپنی معدنیات کو خود استعمال کرے گا۔ اب آپ دیکھیں کہ ان کی اکانومی کہاں سے کہاں چلی جائے گی، اور لوگوں کو ایکسپورٹ بھی کرے گا۔ دوسری بات، اب جو بوسفورس پورٹ ہے وہ بیک بون کہلائی جاتی ہے ٹریڈ کے لحاظ سے۔ اب یہ اس پہ ٹیکس لگائے گا کہ جو بھی وہاں سے گزرے گا وہ ٹیکس دے گا۔ پہلے تو یہ تھا کہ کوئی بھی وہاں سے اگر ٹریڈ کر رہا تھا، کوئی بھی شپ جا رہی تھی، تو وہ ایک ورلڈ پراپرٹی ڈکلیئر تھا، اس کو کوئی بھی اس پہ ٹیکس نہیں دے سکتا، بس وہاں سے وہ جائیں گے فری آف کاسٹ۔ تو اب ایسے سمجھ لیں کہ آپ کے گھر سے کوئی دوسرے گھر میں راستہ جا رہا ہے تو وہ فری آف کاسٹ لگائیں، لیکن 2023 کے بعد کیا ہوگا کہ آپ کے گھر کے اندر سے کوئی راستہ جا رہا ہے تو آپ اس پر ٹیکس لگا دیں گے۔ تو اب آپ خود سمجھ جائیں۔ پھر 2023 کے بعد ٹرکی ایک پروجیکٹ پہ کام کر رہا ہے جس کو کہا جاتا ہے استنبول کینال پروجیکٹ، جو کہ سوئس کینال کی طرح ہی امپورٹنٹ ہے۔ یہ ساری چیزیں جب ٹرکی 2023 میں کرے گا، اس کے بعد ابھی جو ٹرکی کر رہا ہے کہ کہیں پہ بھی اسلام کو ڈیفنس کرنے سب سے آگے ٹرکی آتا ہے، کہیں پہ مسلمانوں کے ساتھ ظلم کیا جاتا ہے تو ٹرکی آتا ہے، جیسے کہ کشمیر ایشو کو دیکھ لیں، برما، سیریا، کہیں پہ بھی ایسا ظلم ہوتا ہے تو ٹرکی سب سے آگے ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے ٹرکی کے اندر بہت سے ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ طیب اردگان کو سلطان کہا جاتا ہے۔ 2020 سے 2023 تک 3 سال رہ گئے،
تو اب یہ جو 2-3 سال ہیں ہمارے لیے یہ ایک ورلڈ آرڈر کو چینج کرنے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہیں۔ 2023 کے بعد ایک نیا اسلام نکلے گا جو کہ آٹومن امپائر کے ٹائم پہ تھا، ایک ان کا جو نام ہوگا جیسے کہ خلافت عثمانیہ کا تھا۔ یہ سب چیزیں تھیں جو کہ 2023 کے بعد ہوں گی۔ تھینک یو فار واچنگ، آئی ریئلی اپریشیٹ یور ٹائم۔ امید ہے آپ کو یہ لیکچر سمجھ آیا ہوگا۔ اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن پر ضرور پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو مقررہ وقت پر مل جائے۔